सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम तब्दीली और मैं हूं जवाद कमाल। ईद के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये कहा गया था कि एहतजाज करेंगे। JUI और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इत्तेहाद की गाड़ी है वो थोड़ा सा आगे चलती है, फिर रुक जाती है, फिर आगे चलती है, फिर उसके बीच में कोई ना कोई रुकावट आ जाती है। अभी हालिया रुकावट ईद के दिनों के दौरान जो बयान सामने आया था मौलाना फजलुर रहमान साहब के अगेंस्ट या JUI के अगेंस्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से आवाज़ उठी थी। सलमान अकरम राजा साहब ने कहा था कि विकेट के दोनों तरफ खेल रही है JUI, उस पर कुछ तनाज़ा चल रहा है। फिर आज़म स्वाति साहब की जानिब से अब जो इस्टेब्लिशमेंट से बात या डील या मुज़ाकरात करने की कोशिशें की जा रही हैं, आरिफ अलवी साहब का भी इस हवाले से स्टेटमेंट सामने आया। उस पर भी सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि अगर आज़म स्वाति इस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं तो वो ज़ाती तौर पर करना चाहते हैं, पार्टी का उससे किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन बहरहाल पार्टी से आज़म स्वाति साहब का तो ताल्लुक़ है। अगर वो आज खुद कुछ कर रहे हैं तो फिर उसके खिलाफ एक्शन क्यों नहीं लिया जा रहा है उनके खिलाफ। अब और कामरान मुर्तज़ा साहब का भी इस हवाले से स्टेटमेंट सामने आया। उन्होंने कहा इस्टेब्लिशमेंट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात चल रही है, हमारा उससे कोई वास्ता नहीं है, लेकिन बहरहाल हमें उस पर थोड़ी बहुत तशवीश ज़रूर है। अगर बात बन गई तो फिर अल्लाह ही हाफिज़ है और हम इस इत्तेहाद से अलहदा हो जाएंगे। क्या बनेगा इस एहतजाज का मुस्तकबिल? शेर अफजल मरवत साहब कुछ अरसे पहले हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे। उन्होंने वाज़ेह कहा था कि PTI भी एहतजाज से राह फरार के रास्ते ढूंढेगी, बहाने ढूंढेगी। इस पर मज़ीद बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा शेर अफजल मरवत साहब। बहुत बहुत शुक्रिया शेर अफजल मरवत साहब अपना कीमती वक्त हमें प्रोग्राम में देने के लिए। मरवत साहब, आप तो कहते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ईद के बाद एहतजाज से राह फरार करने के बहाने ढूंढेगी, लेकिन एक बात तो तय है, कहीं ना कहीं एहतजाज PTI ने शुरू भी कर दिया है, जिसके नतीजे में कुछ गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई। बहुत शुक्रिया। कहाँ पे आपके इंफॉर्मेशन के मुताबिक एहतजाज शुरू हुआ है? शहर इक़्तिदार में पिंडी में कुछ एहतजाज हुआ था। का कोई आपके भी इल्म में है एहतजाज हुआ था जिसमें बानी PTI की बहनों की गिरफ्तारी अमल में लाई गई थी, फिर उन्हें छोड़ दिया गया था। आलिया हमजा भी गिरफ्तार कर ली गई थी। सलमान अकरम राजा साहब भी वहाँ पर थे। ये एक मामूल का वाक़या था, ये एहतजाज नहीं था। खान साहब से मुलाकात के लिए बहनें गई हुई थी, जिनमें से अलीमा खानम को मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई, जिस पे कुछ लम्हों के लिए या चंद घंटों के लिए उनको हिरासत में ले जाके फिर एक दूर की जगह पे 80 किलोमीटर दूर जो है उनको छोड़ दिया गया। ये एहतजाज तो खैर हम नहीं कह सकते। एहतजाज से मुराद ये है वो ऑर्गेनाइज्ड एहतजाज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया था कि ईद के फ़ौरन बाद मुल्कगीर एहतजाज होगा और इस्लामाबाद की तरफ जो है वो काफ़िले जाएंगे। वो एहतजाज की बात जो है मैंने की थी कि चूँकि पार्टी इंतशार का शिकार है और अब तो कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जिस पर अलल ऐलान जो है बयानात न दिए जाए। और जिस तरह भी आपने आज़म स्वाति साहब की बात की, तो आज़म स्वाति साहब के हवाले से सलमान अकरम राजा साहब ने कहा है कि वो अगर कोई एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत कर भी रहा है तो की हैसियत में कर रहा है, यानी कि उस हज़रत कुरान करीम हाथ में लेकर कैमरे के सामने रहते खान तमीद भी हैं, सेनेटर हैं, बहुत ज़्यादा कैदोबंद की सऊबतें उन्होंने जो है बर्दाश्त की है। आप समझते हैं शेर अफजल मरवत साहब बानी PTI के इल्म में है या उनकी इजाज़त से आज़म स्वाति मुज़ाकरात करने जा रहे हैं, बात करने जा रहे हैं? यकीनन मैं तो आज़म स्वाति साहब को सच्चा और खरा शख्स समझता हूँ। उनको क्या पड़ी है कि अपने तई से झूठ बोले, और वो अगर मुज़ाकरात करना चाहते हैं या खान ने उनको गो अहेड दिया है तो मैं ज़रूर ये सजेस्ट करूँगा कि बेहतर होगा कि मुज़ाकरात जो हैं उसमें नुमाइंदगी पार्टी की मुकम्मल हो, अली अमीन खान हो, बैरिस्टर गौर साहब हो, और इसी तरह कोई एक तीसरी कदावर शख्सियत इनके साथ हो ताकि पार्टी की मुकम्मल तर्जमानी हो सके। आरिफ अलवी साहब भी कुछ एक्टिव मुज़ाकरात के हवाले से नज़र आ रहे हैं। वो सदर पाकिस्तान भी रह चुके हैं, उनकी यकीनी तौर पर काफ़ी करीबी ताल्लुकात भी होंगे एस्टैब्लिशमेंट के साथ या मुक़्तदरा के साथ, तो उनका एक्टिव होना आप समझते हैं कहीं ना कहीं कोई पेशरफ्त होगी? आरिफ अलवी साहब
بطور صدر جو ہیں ان کا لازماً جو ہیں انٹریکشن رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور اس وقت میں یہ احساس پارٹی کی صفوں میں پایا جاتا ہے کہ اگر مذاکرات ہو جائے اور کوئی راستہ جو ہے نکل جائے، سیاسی استحکام بھی جا سکے اور جمہوریت کی بالادستی کے لیے کوئی ایگریمنٹ ہو سکے اور ساتھ میں سیاسی قیدیوں کی رہائی ہو سکے، اور انہی کوششوں کا تسلسل نظر آتا ہے۔ جب امریکہ سے کچھ ڈاکٹر حضرات آئے، انہوں نے بھی ملاقاتیں کی، یہ سب چیزیں اس کی نشاندہی کرتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب مذاکرات میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ ماضی میں بھی اسٹیبلشمنٹ سے ہم نے کئی دفعہ مذاکرات کیے، لیکن آج کے مذاکرات کے اور ماضی کے مذاکرات میں اتنا فرق ضرور ہے کہ شاید آج اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہوگی کہ مذاکرات پاکستان تحریک انصاف کی ضرورت ہے، اور ماضی میں جو ہیں وہ پیشکشیں ان کی طرف سے آئی، اور میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی جو ہیں جب تک اپنی صفوں میں انتشار ختم نہیں کرے گی، یکجا نہیں ہوگی اور اس قابل تصور نہیں ہوگی کہ یہ روڈوں پہ احتجاج کی سیاست کر سکتی ہے، تب تک اسٹیبلشمنٹ جو ہے پی ٹی آئی کو سنجیدہ نہیں لے گی۔ جس انداز میں خان کو پابند سلاسل رکھا ہے اور جتنے تواتر سے مقدمات ان پہ قائم کیے جا رہے ہیں، اور پارٹی جو ہیں اس کو تاحال جو ہیں اس طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے جیسے کوئی ایلینز ہو، تو یوں اس تناظر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اور مذاکرات کی ضرورت تب محسوس ہوگی جب ان کو یہ اندیشہ ہو کہ پی ٹی آئی اس قابل ہیں کہ احتجاجی سیاست کر سکے۔ آپ کو یاد ہوگا نا، مختلف مواقع پہ مختلف رکاوٹیں آئی، سنگجانی پہ سٹے کرنا تھا، ڈی چوک پہنچ گئے، تو جو بات چیت تھی وہ ساری ریورس ہو گئی۔ 22 اگست کی بھی یہی صورتحال تھی، تو لہذا کوئی نہ کوئی مسئلہ آ جاتا ہے، ورنہ سوشل میڈیا جو ہے وہ تو در اندازی کر ہی لیتا ہے۔ رائٹ، کہیں کوئی ڈیل یا ڈھیل ملنے جا رہی ہے؟ آپ کے پاس کوئی اطلاعات ہیں اس حوالے سے؟ میرا خیال ہے ڈیل جو ہیں وہ ویسے الزامات ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اگر ڈیل کرنا چاہتے تو شاید بہت پہلے کر چکے ہوتے۔ اچھا، خان کو جو شہرت ملی ہے، جو عوام میں قبولیت ملی ہے، پاکستان کی تاریخ میں کسی سیاستدان کا خط کاٹ اتنا نہیں بڑھا ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ خان کا ڈٹ جانا ہے، اور ڈیل کی بات جب بھی ہوگی تو جو مقام پی ٹی آئی کو اور خان کو ملا ہوا ہے وہ اس کو دڑام سے گرانے کی سازش ہوگی۔ پارٹی معاملات کی تھوڑی سی آپ سے بات کر لیتا ہوں۔ ہم نے دیکھا علی امین گنڈاپور کے خلاف پہلے شہرام ترکئی کے بعد عاطف خان صاحب کا بھی سٹیٹمنٹ سامنے آیا، اور اس کے بعد میں اسد قیصر صاحب بھی انہوں نے بھی لب کشائی کی، اور پھر یہ بھی موقف سامنے آئے، مختلف رہنماؤں کے موقف سامنے آتے رہے کہ ہم علی امین گنڈاپور کے ساتھ ہیں اور ہم فلانے کے ساتھ ہیں۔ شیر افضل مروت موجودہ صورتحال میں کس کے ساتھ ہیں؟ شیر افضل مروت جو ہے ہمیشہ اپنی بے باک رائے کا اظہار کرتا آیا ہے، جو حق اور سچ پہ ہوگا خان کو صحیح مشورے دے گا۔ علی امین خان کی حکومت پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اور اس کو کمزور کرنے کی کسی بھی کوشش کی میں مخالفت کروں گا، نمبر 1۔ نمبر 2، پارٹی کے اندر یہ اختلاف ہے، اور اس اختلاف کو اتنا نہیں پھیلنا چاہیے کہ پارٹی کی سیاسی کت کاٹ یا اس کے وجود کو خطرات لاحق ہو جائے، اور اگر اندر سے یہ کوشش کی گئی تو اسٹیبلشمنٹ اور سیاسی مخالف قوتیں اس کا فائدہ اٹھانے کی ضرور کوشش کرے گی۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ پارٹی میں سازشیں ہو رہی ہے، پارٹی میں ایک دوسرے کو گرایا جا رہا ہے، اور اس کی روک تھام ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ تقریباً اگر آپ دیکھ لیں، جب عمر ایوب خان سے استعفیٰ لیا گیا، اور صرف اس مقصد کے لیے تاکہ سلمان اکمل راجہ صاحب کو سیکرٹری جنرل بنایا جا سکے، اور جب سے یہ عمل ہوا ہے، اس میں ایک چیز
جس کا شاید ابھی کسی کو ادراک ہی نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن میں ہمارا کیس ابھی تک پینڈنگ ہے، اور وہاں یہ بات ممبران نے کہی ہے کہ اگر عمر ایوب خان کا استعفیٰ جو ہے اس کی جگہ سلمان اکرم راجہ صاحب آئے ہیں، جو آئین کے تحت پی ٹی آئی کا جو آئین ہے اور جو الیکشن لا دے اس کے تحت ممکن نہیں ہے، تو اس ایسی صورت میں یہ بھی اندیشہ ہے کہ کہیں سلمان اکرم راجہ صاحب کو سیکرٹری جنرل بنانے کے چکر میں کہیں پارٹی کو ہی نہ ڈبو دیا جائے اور الیکشن کمیشن پارٹی کے وجود کو ہی ختم نہ کر دے۔ نمبر 1۔ نمبر 2 بات یہ ہے، شاید آپ کو علم ہو یا نہ ہو، عمر ایوب خان کا استعفیٰ تاحال قبول نہیں ہوا ہے، تو لہٰذا اور یہ استعفیٰ قبول نہ کرنا جو تھا یہ وجہ تھی جس کی بنیاد پہ سلمان اکرم راجہ صاحب اور بیرسٹر گور صاحب کے مابین اختلافات پیدا ہوئے، کیونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب بضد تھے کہ بھئی ان کا استعفیٰ قبول کر کے میرا نوٹیفیکیشن کیا جائے۔ آج تک نہ عمر ایوب خان کا استعفیٰ قبول ہوا ہے اور نہ سلمان اکرم راجہ صاحب کا نوٹیفیکیشن ہوا ہے۔ پھر بھی پارٹی کے معاملات میں جس انداز سے سلمان اکرم راجہ صاحب پارٹی کے اکابرین اور جو وکلاء ہیں ان کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں وہ انتہائی افسوسناک ہیں، اور اس نے پارٹی میں بڑی گہری دراڑیں پیدا کی ہوئی ہے۔ کے پی کی حکومت کے حوالے سے بھی سلمان اکرم راجہ صاحب اور ان کے پشت پناہ ایک دڑے کی حمایت کر رہے ہیں جو سامنے نظر آ رہا ہے اور واضح نظر آ رہا ہے۔ مروت صاحب، اتنے بڑے بڑے فیصلے لینا یا بانی پی ٹی آئی کو اس حوالے سے بریف کرنا یا فیڈ کرنا سلمان اکرم راجہ صاحب تنہا تو نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ اور بھی لوگ ہوں گے۔ وہ کون لوگ ہوں گے جو قریبی سارے لوگ، جن میں عمر ایوب صاحب ہو گئے، علی امین گنڈا پور صاحب سے بھی استعفیٰ لیا گیا، جنید اکبر صاحب کو لایا گیا خیبر پختونخوا کی صدارت کے حوالے سے، ان کے ساتھ اور کون سے لوگ ہو سکتے ہیں؟ آپ کے پاس کچھ اطلاعات ہیں؟ نہیں، جو خان صاحب کے قریبی ہیں، خان صاحب کی بہن علیمہ خانم صاحبہ کا مکمل حمایت ان کو حاصل ہے، اور بہت سارے فیصلے جو ہیں وہ اب اس اندازہ اور اس طریقے سے ہو رہے ہیں۔ ٹھیک، تو آپ سمجھتے ہیں جس طرح اس وقت اختلافات ہیں پارٹی کے اندر، موجودہ صورتحال میں یہ اختلافات ختم کون کر سکتا ہے، ایک کون کر سکتا ہے؟ دوسرا میرا سوال آپ سے یہ ہوگا کہ کوئی فارورڈ بلاک کی اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف میں؟ میرا خیال ہے کہ یہ انتشار جو ہے وہ اتنا مؤثر ہے کہ فارورڈ بلاک کی شاید اب ان کو ضرورت ہی نہ پڑے۔ آلریڈی 13-14 لوگوں کی لسٹ دی ہوئی ہے کہ انہیں مینیز کو فارغ کرنا ہے پی ٹی آئی سے، اور تمام مینیز حضرات کو بھی علم ہے، اور دوسری طرف جو ہے کے پی کی حکومت کی ٹرولنگ بھی اپنی آفیشیل میڈیا کر رہا ہے، تو لہٰذا حالات جو ہیں وہ انتہائی دیگرگوں ہیں، اور خان صاحب ہی یہ تمام اختلافات ختم کروا سکتا ہے اگر یہ تمام سٹیک ہولڈر کو بلائیں، بٹھائیں اور ان کو اپنی زبان میں صحیح طرح سمجھا دیں کہ پارٹی کو اکٹھے اور متحد دیکھنا چاہتا ہوں، اور یہ تب تک ہی ممکن نہیں ہوگا جب تک سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں، جو غیر قانونی طور پہ سیکرٹری جنرل بننے کے خواہاں ہیں، اس کو ان ذمہ داریوں سے فارغ نہیں کیا جاتا۔ حکومت نند بھاوچ کا مذاق اڑاتی ہے، نند بھاوچ کے تانے دیتی ہیں کہ پارٹی کے اندر نند بھاوچ کی جھگڑا چل رہا ہے، اس بارے میں کچھ حقیقت ہے مروت صاحب؟ میرا خیال ہے کہ سیاسی طور پہ اس موضوع پہ اگر میں بات کہوں گا تو پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو شاید تھوڑی سی تکلیف ہوگی، تو میں اس سوال کو سکپ کروں گا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اسد عمر صاحب پاکستان تحریک انصاف کے سابق رہنما، انہوں نے عمران خان صاحب کے جو عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کا فیصلہ ہے اس پر کافی زیادہ تنزیہ اسٹیٹمنٹ دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ سب سے بھونڈا اور غلط فیصلہ تھا۔ آپ بھی اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ جبکہ بانی پی ٹی آئی کا یہ موقف تھا کہ انہوں نے ایک بہترین وزیر اعلیٰ ڈھونڈ لیا ہے، وسیم اکرم پلس ہے، ایک ایسا وزیر اعلیٰ جس کے اپنے گھر میں بجلی نہیں ہے۔ اسد عمر صاحب نے یہ سب باتیں کوٹ بھی کی ہیں، اور انہوں نے ساتھ میں کہا ہے کہ بہت ہی غلط فیصلہ تھا۔ آپ اتفاق کریں گے؟ میں بھرپور اتفاق کرتا ہوں۔ مطلب بزدار صاحب کی کون سی کوالیفیکیشن تھی پنجاب جیسے صوبے کا اس کو وزیر اعلیٰ بنانا، اور وقت نے اور تاریخ نے ثابت کر دیا۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ شیر افضل مروت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے۔ مجھے بریک پہ جانا ہے، بریک کے بعد پروگرام کو آگے بڑھائیں گے۔
वेलकम बैक नाज़रीन। एक अहम मामले को अब प्रोग्राम में डिस्कस कर लेते हैं। दुनिया भर में पानी को महफूज करने के लिए कैनाल्स के बेहतरीन से बेहतरीन सिस्टम बनाए जा रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान में इस अहम तरीन मामले पर सियासत हो रही है और काफ़ी लंबे अरसे से सियासत हो रही है। अब वफाकी हुकूमत ने ये फैसला किया है कि चोलिस्तान की जो बंजर ज़मीन है उसको ग्रीन करने के लिए ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत उसको आबाद करने के लिए 6 कैनाल्स दरिया सिंध से निकालेगी, लेकिन उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर दिया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ऐसा लगता है कि सिंध की ज़मीनों को बंजर करके चोलिस्तान की ज़मीन को आबाद किया जाएगा। क्या वाकई में ये अहम तरीन जो टेक्निकल मामला है ये दुरुस्त है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इस पर मौक़िफ़ दुरुस्त है? क्योंकि वैसे ही क्लाइमेट चेंज से पूरी दुनिया की का जो माहौल है वो तब्दील हो रहा है। पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज में सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाला मुल्क है। हमने देखा हज़ारों एकड़ पानी हर साल ही तकरीबन बारिशों का समंदर बुर्द हो जाता है, हम उसे भी महफूज नहीं कर पाते। हमारे हारी और किसान मुतादिद एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ पर पानी को तरस रहे हैं, पानी की बूंद बूंद को तरस रहे हैं। ये क्या मामला है? पानी को किस तरीके से सेव किया जा सकता है? कैनाल्स मामले पर तमाम जमातें एक प्लेटफॉर्म पर किस तरह और कब आएंगी? इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है एग्रीकल्चरिस्ट हैं जाम कायम अली साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जाम कायम अली साहब अपना कीमती वक्त हमें प्रोग्राम में देने के लिए। बड़ा अहम मामला है कैनाल्स का। मैं ज़रा टेक्निकली थोड़ा सा आपसे बात करना चाहूँगा, क्योंकि पीपल्स पार्टी का ये मौक़िफ़ है कि सिंध की ज़मीनें बंजर हो जाएंगी अगर चोलिस्तान की ज़मीनों को आबाद किया जाए। दरिया से अगर कैनाल्स निकाल ली जाए तो क्या वाकई में ऐसा हो सकता है, या जो जिसके हिस्से का पानी है वो वहीं जाएगा, इजाफी पानी को हम डाइवर्ट कर रहे हैं? जी वालेकुम सलाम। देखिए बात सारी ट्रस्ट की है। अगर ये आपस में जितने भी सूबे हैं आपस में अगर इनका ट्रस्ट हो अगर आपस में, तो मेरे हिसाब से ये बात कनालों की नहीं है। इधर मिस ट्रस्ट इतना हो गया है कि जो है, हालांकि हर कोई कह रहा है 6 कनाल की तो बात ही नहीं है। सिंध के सिर्फ 2 कनाल है, 2 बलूचिस्तान के हैं, 2 पंजाब के हैं, 2 सिंध के हैं। अगर हम ओवरऑल अगर आप इस चीज को देखें तो मेरे हिसाब से सबको बैठना चाहिए, बजाय इसके कि हम ब्लेम गेम करें। और सिंध गवर्नमेंट जो है ब्लेम कर रही है फेडरल गवर्नमेंट को, और फेडरल गवर्नमेंट तो इसका वो जवाब ही नहीं दे रही है कि वो कहें कि जी ऐसे नहीं है वैसे नहीं है। फेडरल गवर्नमेंट, अभी प्राइम मिनिस्टर से हमारी बातचीत हुई थी तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि मैं जैसे ही अभी फॉरेन टूर से आऊँगा तो ये सिंध गवर्नमेंट के कुछ लोग हैं, उन सिंध गवर्नमेंट से भी और कुछ इंडिपेंडेंट लोग हैं, उनसे अलग वो मीटिंग करेंगे और मीटिंग करने के बाद जो है वो फैसला होगा। अभी कोई ऐसा कोई सिंध के 2 कनाल्स पे कोई ऐसा फैसला नहीं हुआ है। अगर आप ये बात करते हैं तो फिर तो देखें ना, पिछले साल जो है फेडरल गवर्नमेंट ने कोई जोर जबरदस्ती या किसी इंस्टीट्यूशन ने जोर जबरदस्ती तो नहीं कनाल्स की ये सारी मंजूरी दी है। आपको पता है मंजूरी कहाँ से आई? लास्ट ईयर जो है ऐवान सदर से एडवाइस ली गई, सजेशंस ली गई और वहाँ पर मीटिंग्स भी हुई और कई लोग मौजूद थे। और ये काफ़ी अहम चीज़ है जो हमें समझने की ज़रूरत है। इसको मिल बैठ के अगर हम इस चीज़ को करेंगे तो इससे जो है हमारी जो सूबाइयत जो है, जो हम सिंध इल्ज़ाम लगा रही होती हर वक्त पंजाब के ऊपर और पंजाब इल्ज़ाम लगा रहा होता है सिंध के ऊपर, तो ये चीज़ जो है 4 सूबों 5 सूबों हमारे हैं तो पाकिस्तान है। हमें मिलके काम करेंगे तो बहुत अच्छा होगा मेरे भाई। राइट। तो इस मामले पर सियासत बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। आपकी भी ज़िम्मेदारों की भी इस अहम मामले पर वज़ीर आज़म से बात हुई है और मुक़्तदिरा से मीटिंग्स में भी आप शामिल थे। क्या डिस्कशन हुआ था उन मीटिंग्स में जाम साहब? देखिए, मैं जो था ज़मींदार फैमिली से मेरा ताल्लुक़ है और मेरी इंटरेक्शंस जो हैं इस सिलसिले में हर इंस्टीट्यूशन से होती रहती है। एग्रीकल्चरिस्ट के एडवाइस लेते हैं ये लोग, सजेशंस लेते हैं। तो मैंने उनको यही सजेस्ट किया था कि जब तक के सिंध सूबा जो है ख़ुद मुतमईन नहीं होता है, सिंध गवर्नमेंट नहीं, वी आर नॉट कंसर्न अबाउट द सिंध गवर्नमेंट, वी आर कंसर्न अबाउट जो हमारे सिंध के जो लोकल जो हारी हैं, जो हमारे मजदूर हैं, जो वडेरे हैं सिंध के, जो छोटे छोटे ज़मींदार हैं। ये बड़े बड़े ज़मींदार, इनको तो परवाह है नहीं इन चीज़ों की। अगर इनको इन बड़े ज़मींदारों को, सिंध के बड़े ज़मींदारों को अगर थोड़ी परवाह होती तो ये इस नहज तक बात कैसे पहुंची? आप मुझे बताएं ना। ये कनाल्स की क्या कल या परसों की बात हुई है? ये तो कई सालों से ये सिलसिला चल रहा है। तो उस वक्त सिंध गवर्नमेंट ने क्यों नहीं रोका इनको, फेडरल गवर्नमेंट को?
اور فیڈرل گورنمنٹ نے تو کبھی نہیں کہا کہ ہم سندھ کا پانی روکتے ہیں. پرائم منسٹر از ویری کین, اور ہماری انسٹیٹیوشنس نے بھی ہمیں جواب یہ دیا ہے کہ جی ہمارا کوئی اس سے لینا دینا نہیں ہے, اینڈ اٹس بٹوین دا فیڈرل گورنمنٹ اینڈ دا پروونشل گورنمنٹ. تو یہ چیز جو ہے لوکلی ہمیں ہمارے جو لوکل سندھیز ہیں سندھ کے, ہمیں ان کو مطمئن کرنا ہے. ان کو انفارچونیٹلی سندھ گورنمنٹ مطمئن نہیں کر پائی ہے. آپ اس معاملے کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں, اس پروجیکٹ کو آپ کیا سمجھتے ہیں, کس طریقے سے مطمئن کیا جا سکتا ہے سندھ کے ہاریوں کو, کسانوں کو, لوکل سندھیوں کو؟ دیکھیں, اس کا سب سے پہلے تو یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ انشاءاللہ جیسے ہی پرائم منسٹر صاحب آئیں گے فورن ٹور کے بعد, تو ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر جو ہیں اسحاق ڈار صاحب, وہ ان سب سے بات کریں گے, بیٹھیں گے ان کے ساتھ. پچھلے سال کی جو ایگریمنٹس ہوئی ہیں پیپلز پارٹی فیڈرل گورنمنٹ کی, وہ آپس میں بیٹھیں گے, اس میں طے کریں گے. اور اس کے طے کرنے کے بعد جو ہے کیونکہ پرائم منسٹر صاحب نے اور فیڈرل گورنمنٹ نے یہ کہا ہے کہ جی ہمیں سب سے زیادہ جو ہے ہمارے جو لوکلز ہیں سندھ کے, جو ہاری مزدور طبقہ جو ہے, جو ہر روز ہر دیہاری پہ کام کرتے ہیں, ہر روز بیچارے کماتے ہیں, کھاتے ہیں, پیتے ہیں, ان کے مال ہیں, معاشی ہیں, ساری چیزیں ہیں. جو دیکھیں نا, پانی تو ایک ایسی چیز ہے جس سے تدفین بھی پانی سے ہوتی ہے, اور ہر روز کا جو پانی اگر آدمی نہ پیے تو بھی مر جائے. تو پانی تو ایک ایسی چیز ہے جس سے دیر از نو کمپرومائز, ویدر فیڈرل گورنمنٹ ہو یا پروونسز ہوں یا کوئی بھی ہو. تو اس میں جو ہے فیڈرل گورنمنٹ خود ان کو مطمئن کرے گی جو فیصلہ ہوا ہے. اور جہاں تک کہ مجھے لگا ہے, جہاں تک کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ کوئی ایسا فیصلہ نہیں کرنے جا رہے جس سے سندھ کو نقصان ہوگا. اور جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ پی ایم ایل این کی جو گورنمنٹ ہے وہ جس طرح پنجاب میں کام کر رہی ہے, اسی طرح ہی صوبہ سندھ کے لیے سوچتی ہے کہ ہم کوئی بھی ایسا کام نہ کریں جس سے لوکلز جو ہیں سندھ کے, چھوٹے زمیندار, بڑے زمیندار, لوکلز جو ہیں وہ پریشان ہوں, یا پانی کی وجہ سے ایجیٹیشنز ہوں. جس طرح ابھی آج کل آپ دیکھیں جس طریقے سے ایجیٹیشنز ہو رہی ہیں, سندھ گورنمنٹ والے بھی ایجیٹیشن کر رہے ہیں, ہمارے اپوزیشن لیڈرز جو ہیں وہ بھی ایجیٹیشن پہ آئے ہوئے ہیں. تو میرے سندھ گورنمنٹ کو بجائے اس کے کہ ایجیٹیشنز کریں, وہ دوسرے کام تو وہ لے لیتے ہیں, جیسے حیدرآباد اور سکھر کا روڈ ہے, اس کے لیے ان کی بات چیت چل رہی ہے. آپ اندازہ لگائیں نا کہ چیف منسٹر سندھ جو ہیں از ویری ایکسیسیبل ٹو دا پرائم منسٹر آف پاکستان اینی ٹائم. تو یہ بات اتنی بڑھی کیوں, آپ مجھے بتائیں نا, ہم نے یہ بات بڑھائی کیوں, اتنی بات آگے تک گئی کیوں کہ جی فیڈرل گورنمنٹ یہ کر رہی ہے, وہ کر رہی ہے. بھائی یہ تو اٹس اے ویری سمپل سولوشن. آپ بیٹھے, یو کین گو ٹو پرائم منسٹر ہاؤس اینی ٹائم, جس وقت چاہیں اپوائنٹمنٹ لیں, کتاب لے جائیں, ان کے پاس سائن کروائیں, ان کو بولے سر یہ نہ کریں, وہ نہ کریں, ختم. یہ کوئی ایشو اتنا بڑا نہیں ہے. لیکن آئی ڈونٹ نو یہ انہوں نے ہائپ کریٹ کی ہے اس چیز کو. کی تو ہے بات, اسمبلی کے فورم پر بھی کی ہے, فلور پر بھی کی ہے, لیکن وفاق سے ابھی تک کوئی واضح جواب سامنے نہیں آیا. پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ موقف ہے, وفاق نے مسلسل یہ کہا کہ ہم اس پر آپ سے بات کریں گے, لیکن پیپلز پارٹی کا موقف ہے کہ کٹ اینڈ کلیئر ایک اسٹیٹمنٹ دیا جائے کہ اس پروجیکٹ کو روک دیا گیا ہے. دیکھیں, اس کو روکا تو نہیں گیا ہے, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. نہیں, پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہمیں مطمئن کرنے کے لیے اسٹیٹمنٹ, کلیئر اسٹیٹمنٹ دیں کہ پروجیکٹ آگے نہیں بڑھ رہا. دیکھیں, now this project is not only connected to Sindh, صرف سندھ سے یہ کنیکٹڈ پروجیکٹ نہیں ہے, it is connected to بلوچستان, it is connected to پنجاب. اب ایک جو ہے آپ کے کسی بھی ایک صوبے کی وجہ سے دو صوبے تو اپنے پروجیکٹ کو ختم تو نہیں کر سکتے نا. یہ ہے کہ آپ کی میٹنگز ہوں گی, آپ بیٹھیں گے, ایک دوسرے کو مطمئن کریں گے, اس کے بعد ہی یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے نا. ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ ایک پروجیکٹ کی وجہ سے جو ہے ایک صوبے کی یا دو صوبوں کی وجہ سے ایک پروجیکٹ رک جائے. پنجاب میں اچھا کام چل رہا ہے. بالکل, اور جام صاحب سندھ سب سے زیادہ متاثر ہوتا ہے جب بارشیں ہوتی ہیں. ہم نے دیکھا یہاں پر, میں خود انٹیریئر سندھ گیا, دادو جوہی کے ایریاز میں نے دیکھا کس طریقے سے پانی کھڑا ہوا تھا, پورے شہر کے شہر, گاؤں کے گاؤں ڈوبے ہوئے تھے. تو کینال سسٹم کے ذریعے پانی کو بھی قابو میں کیا جا سکتا ہے جو اضافی بارشیں ہوتی ہیں اس حوالے سے. دیکھیں, یہ بات بالکل آپ کی صحیح ہے کہ جو ہمارے نقصانات ہوئے ہیں 2011-12 میں, اور پھر ابھی یہ جو 2020-22 والی جو بارشیں ہوئی ہیں, اتنے بڑے فلڈز آئے ہیں سندھ میں,
اور کافی لوگوں کی زمینیں ڈوب گئیں، گاؤں ڈوب گئے، ہر چیز ڈوب گئی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ بھی کام کرنا چاہیے آئندہ کے لیے کہ جی اب آئندہ جو بارشیں آئے ہیں تو اس پہ کس طرح کو جو ہے ہر لحاظ سے میکینزم اپنا تیار کرنا چاہیے. دیکھیں نا اب جس طرح آپ پنجاب میں دیکھیں جو ماڈرن ایگریکلچر ہے وہاں پہ سیڈ بینک ہے، ٹیشو کلچر ہے، ڈرپ اریگیشن، واٹر سیونگ والا پورا ایک نظام وہاں لگا ہوا ہے. امریکن اسپیکلز لگی ہوئی ہیں، سوئنگ میکینیکل جو سسٹم ہے وہ ہے. اب آپ دیکھیں پیسٹیسائڈ تھرو میکینیکل مینز جو ریسیڈیو کرتا ہے کراپ کو، اب وہ چیز بھی وہاں پر انہوں نے وہ کر دی ہے. اور پر ہیکٹر کو امپروو کرنے کے لیے، پر ییلڈ کو امپروو کرنے کے لیے انہوں نے جو ہے ماڈرن اپنی میکینزم ایگریکلچر پہ جو ہے وہ سارا کام چل رہا ہے وہاں پہ. ارسا کی جو رپورٹ ہے اس پر سندھ حکومت نے تحفظات کا اظہار کیا ہے. میرے بھائی میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ ارسا کی رپورٹ کوئی ابھی تو نہیں آئی ہے. ہم کب سے گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں، سندھ گورنمنٹ میں 18 ہو گئے، 18 سال ہو گئے، 20 سال ہو گئے. تو 18-20 سال میں ہم نے کیوں نہیں جو ہے ان کو مطمئن کر پائے ہیں، ارسا کو یا اور کوئی انسٹیٹیوشنز ہیں جو اس ودن یہ جو فریم ورک یہ سارا ہوتا ہے، سارا اس میں کام ہوتا ہے، ہم نے اس وقت کیوں نہیں مطمئن کیا؟ ہماری جو اتنی میٹنگز ہوئی ہیں آپ مجھے بتائیں نا. ہم نے کراچی کے لیے جیسے مثال کہ جی 100 ارب چاہیے ہمیں کراچی کے کام کے لیے، ہمیں ہائی وے بنانا ہے موٹر وے والا، اس کے لیے ہمیں جو ہے اتنے ارب دے دیں. تو ہم نے کیوں نہیں بیٹھ کے یہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے یہ ساری چیزیں ہم نے یہ کی ہیں؟ ہم صرف یہی چاہ رہے ہیں کہ جی ہم بس پوزیشنز ہم لیں، جو ہم نے پوزیشنز لی ہوئی ہیں. چلیں اچھی بات ہے کہ جی آپ کا مینڈیٹ تھا، آپ نے پوزیشنز لی، یہ تو بڑی اچھی بات ہے. مگر آپ کم از کم جو ہے فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے جو اصل جو چیز ہے، جو پوائنٹس ہیں، جو ریلیونٹ پوائنٹس ہیں، اس پہ تو آپ کام کریں نا. اب آپ دیکھیں، اب میں جیسے آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ اب دبئی میں پام جمیرہ ہے، سمندر کے اندر بنایا ہوا ہے انہوں نے. اب آلموسٹ انہوں نے ریکلیم کر کے مطلب پوری سٹی انہوں نے پوری بنائی ہوئی. اب آپ مجھے بتائیں 1990 میں بی بی شہید نے ذوالفقار آباد سٹی کا ایک اناؤنس کیا تھا، وہاں پر کوسٹل ہائی وے جو ہے کنسٹرکٹ کرنا تھا، وہی ابھی تک نہیں ہوا ہے. آپ اندازہ لگائیں 5 لاکھ ایکڑ زرعی زمین جو ہے وہ جو ہے سمندر میں چلی. اب آپ یہ مجھے بتائیں نا کہ اگر اس قسم کی چیزیں ہوں گی تو کیسے چلے گا یہ؟ تو یہ میں ہم کس طرح آگے بڑھ سکتے ہیں ایگریکلچر سیکٹر میں؟ کیونکہ ایک وقت تھا پاکستان کا نہری سسٹم کی مثالیں دی جاتی تھی، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جب اس میں ٹیکنالوجی آئی، جدت آئی، ہم نے اس کو نہیں اپنایا، ہم نے نئی کینالز نہیں نکالی، جس کی وجہ سے اب ہم دنیا سے کافی پیچھے رہ گئے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں اس معاملے میں بھی ٹیکنالوجی اور جدت کا اپنانا کتنا ضروری ہو گیا وقت دنیا کے ساتھ چلنے کے لیے؟ بہت ضروری ہے. دیکھیں ہمیں ڈیمز بنانے چاہیے تھے، ہم نے ڈیمز نہیں بنائے، ہمیں بڑا نقصان ہوا. اس پہ بھی سیاست ہوتی رہی، اب تک ہوتی ہے، اس پہ بھی سیاست ہو رہی ہے. اب مجھے بتائیں کہ یہ اتنی بارشیں ہوئی، اتنی فلڈز ہوئے، اتنی بارشیں ہوئے، ہم نے ریزروائرز ہم نے پانی جمع کر سکے؟ ہمارے پاس ڈیم تھے جو ہم نے جمع کا سامنا کر لیں گے، لیکن ہم پانی سیو کرنے کے ریسورسز پر نہیں جائیں گے. یہ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، یہ ہو رہا ہے نا. یہ بدقسمتی سے ہم پانی پہ بھی سیاست کر رہے ہیں، ہم ڈمپروں پہ بھی سیاست کر رہے ہیں. ہمارے آپ یہ اندازہ لگائیں 200 سے 250 لوگ 3 مہینے کے اندر ہمارے بچے، ہماری بہنیں یہ ساری شہید ہوئی ہیں. یعنی کہ ان کو ڈمپر نے اس طرح کچلا ہے جیسے کوئی رستے میں، جیسے کوئی اللہ معافی دے کوئی جانور تھا، وہ آئے کچلے اور چلے گئے. کوئی حساب ہوا ہے ان کا؟ آج تک ایک آدمی کی بھی جس ڈمپر والے کی یا کسی کی بھی FIR کٹی ہے؟ کیونکہ پورا سسٹم چل رہا ہے، یہ پورا سسٹم چل رہا ہے. اس سسٹم نے جو ہے پورے ہمارے کراچی کا بیڑا غرق کر دیا ہے. چلے تھوڑا سا کینالز پہ واپس آتا ہوں میں. جان صاحب، ایک تو یہ کہ آپ کیا سمجھتے ہیں اگر کینالز بن جاتی ہیں تو جتنا تیزی کے ساتھ ہم نے دیکھا پانی ضائع ہوتا ہے، خاص طور پر سندھ میں، اس پانی کو ضائع ہونے سے بھی روکا جا سکتا ہے؟ اور یہ بات تو کلیئر کر دیجئے آپ بطور سندھ کے کاشتکار ہونے کے ناطے، زمیندار ہونے کے ناطے، اس بات کو کلیئر کیجئے کہ کینالز اگر نہیں بن جاتی ہیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا ہاری کو، زمینداروں کو سندھ کے؟
देखिए, मैं अभी भी इस बात पे हूं कि कनाल तब तक सिंध के 2 कनाल नहीं बनने चाहिए जब तक कि हमारी सिंध की आवाम, हमारे हारी, नारी, मजदूर, काश्तकार, जमींदार, छोटा जमींदार, बड़ा जमींदार, जब तक कि मुतमईन ना हो। राइट। अच्छा, अभी उन्हें आपने तो मुतमईन कर लिया जाएगा। जाम साहब, ये आपसे मैं राय जानना चाह रहा हूँ, टेक्निकली तौर पे कोई फ़र्क पड़ेगा जो मौक़िफ़ है सिंध हुकूमत का, क्या वो दुरुस्त मौक़िफ़ है? आप वैसे उससे तो डिसएग्री कर रहे हैं, लेकिन मैं अब आपसे क्लियर बात कर रहा हूँ कि कैनाल्स बन जाती हैं तो कोई फ़र्क पड़ेगा यहाँ पर पानी के हवाले से? देखिए, मैं इस बात पे जब तक के ये फेडरल गवर्नमेंट और सिंध गवर्नमेंट आपस में नहीं बैठती है और बैठ के इस चीज को सॉल्यूशन नहीं निकालती है। एग्रीकल्चरिस्ट क्या समझते हैं, फर्क पड़ेगा? अगर फर्क पड़ेगा तो उस पर पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ फिर दुरुस्त हुआ ना? देखिए, पीपल्स पार्टी का जो मौक़िफ़ है वो पिछले जो साल, भी मौक़िफ़ है, आप बतौर एग्रीकल्चरिस्ट क्या समझते हैं? कैनाल्स बनना ज़रूरी है, पिछले साल वाले मौक़िफ़ में जब इनको जो है मीटिंग्स में बुलाया गया, मीटिंग्स अटेंड की गई। अब इख्तिलाफ कर रहे हैं, आपकी बात से 100% एग्री, लेकिन आप बतौर एग्रीकल्चरिस्ट क्या समझते हैं, बननी चाहिए कैनाल्स? अगर हमें हमारे सिंध के शेर को कोई नहीं छेड़ेगा और हमारे 100% हमारे सिंध के शेर वही मिलने चाहिए जो हमें अभी मिल रहा है, और अगर हमारा पानी किसी और सूबे में नहीं जा रहा है, चाहे वो कोई भी सूबा हो, और तो उसमें कोई मसला नहीं है। लेकिन ये है कि हमारे सिंध का जो शेर है, बिल्कुल वो हमें जो मेरा आपसे जो सवाल है यही है, मेरा जाम साहब आपसे सवाल यही है कि आप बतौर एग्रीकल्चरिस्ट टेक्निकली तौर पर क्या समझते हैं, कोई फर्क पड़ेगा ये अगर नई कैनाल्स बन जाती हैं जो चोलिस्तान को आबाद करने के लिए ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत बन रही हैं, उस हवाले से यहाँ तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा? यकीनी तौर पर वफाक ऐसा कभी नहीं सोचेगा कि एक शहर को आबाद करे और दूसरे को बंजर करे। मैंने तो आपको प्राइम मिनिस्टर का बता दिया ना, उन्होंने कहा है कि भाई मैं आऊंगा। और अच्छा, कनाल्स की आप जो बात कर रहे हैं ना, देखिए कनाल्स पंजाब के लिए सही है, बलूचिस्तान के लिए भी सही है, 6 कनाल्स है, 2 हमारी सिंध की हैं। यकीनी तौर पर गलत सिंध के लिए भी नहीं होंगी। वफाक कभी नहीं चाहेगा कि किसी सूबे का पानी रोक कर ऐसा ही है दूसरे सूबे में दे दे। आप इत्तफाक करेंगे इस बात से? बिल्कुल मैं इस बात पे इत्तफाक करता हूं कि फेडरल गवर्नमेंट, हमारे प्राइम मिनिस्टर जो है कभी नहीं चाहेंगे कि हम सिंध का पानी जो है वो पंजाब में ले। और वो प्राइम मिनिस्टर ने स्पेशली हमें ये कहा है कि सिंध के पानी का एक कतरा भी जो है वो हमारे पंजाब में नहीं आएगा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। जाम कायम अली साहब हमारे साथ मौजूद और अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। उन्होंने बताया कि कैनाल्स बनने से किसी किस्म का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वफाक और सिंध की इस सवाल से मीटिंग होगी, बननी चाहिए। दुनिया भर में टेक्नोलॉजी में जिद्दत आ रही है। पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है और ज़राअत में भी हम टेक्नोलॉजी को अपनाए बगैर किसी भी सूरत तरक्की नहीं कर सकते हैं। दुनिया से पीछे रह जाएंगे अगर हमने टेक्नोलॉजी ना अपनाई तो। और नई कैनाल्स निकालना ये एक जिद्दत है। हमारा नहरी सिस्टम है, उसमें मज़ीद बेहतरी आएगी और बेहतरी हमारे किसान और हारी के लिए बेहतरी होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।